بہت سلطان کے فرماتے ہیں کہ اگر اس میاض کو تلاش کرنا تو خوب میں بنے گی. باہو کا مان بھی بڑا ذہن ہے, باق مانا تھا ساتھ, خو کے ساتھ, باہو خو کے ساتھ یا جس کے ساتھ اللہ اس کو باہو کہہ دیا. تو آپ کے جو والد والد ہیں ان کا نام سلطان بازید محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ وقت کے ولی تھے, اور آپ اس وقت ملتان کے کمشنر تھے. آپ کے والد سلطان لوگ کے ملتان کے کمشنر تھے, سلطنت مغلیہ کے ساتھ ان کے بڑے والد تھے. اور یہ جو قلعہ ہے نا سورکوٹ میں پہلگام, وہ شاہ جہاں نے آپ کے والد والد کو انعام میں دیا تھا. آپ کا جو خاندان ہے وہ اوان ہاشمی علوی ہے, اور تیسویں پشت سے آپ کا تعلق حضرت علی شیر خدا سے لگ رہا تھا. سلطان باہو کا تیسویں پشت سے تعلق جو ہے شجرہ نسب حضرت علی شیر خدا سے لگ رہا تھا. اور آپ کی والدہ ماجدہ کا نام بی بی راستی رحمۃ اللہ تعالیٰ تھا, وہ بھی وقت کی ولیہ تھی. اور اللہ سبحانہ نے ان کی عبادت کا ریاضت کا یہ سلا دیا ان کو سلطان باہو جیسا عظیم لال عطا کر دیا. اللہ اکبر کبیرہ. یہ نسبت جو ہے یہ بڑی عظیم چیز ہوتی ہے. جو ہی آپ کی ولادت با سعادت ہوئی اس گرانے میں اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم کا نزول شروع ہوا. ابھی آپ چھوٹے ہی تھے, فرماتے ہیں کہ ایک بڑا حسین جمیل نقاب پوش گھوڑے پہ سوار ہے, مجھے بھی اس نے گھوڑے پہ سوار کر لیا. میں عرض کیا مجھے لے کر کہاں جا رہے, فرمایا کہ میں آپ کا جلد امجد خستگی شیر خدا ہوں, اور آپ کو آقا کریم کی بارگاہ میں لے کے جا رہا ہوں. یہ سلطان باہو خود اپنی سیرت میں یہ واقعہ بیان کرتے ہیں. فرماتا ہے کہ جو ہی مجھے تھوڑی دیر میں اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں تھا, اور سرکار نے مجھے بیعت فرمایا اور مجھے اپنا بیٹا بھی کہا, اور اس کے بعد مجھے شہنشاہ بغداد سیدنا عبدالقادر جیلانی کے حوالے کیا. اے آپ روحانی تربیت آپ کے ذمہ ہے, اس لیے آپ ہی قادری ہیں. سلطان باہو قادری سلسلہ کا میں کہ باقی سلسلہ آپ نے کرنا ہے, ان کی روحانی تربیت آپ نے کرنی ہے. تو یہ نسبت ہی ہے جو بندے کو عظیم سے عظیم تر بناتی ہے. دیکھو نا ایک بٹے میں اینٹ تیار ہوتی ہیں, اسی بٹے کی اینٹ جب مسجد کے فرش پہ لگ جاتی ہے شان والی ہوتی ہے, اسی مسجد کی اینٹ جب کسی نالی پہ لگتی ہے اس کا وہ مقام نہیں ہوتا. اور اسی طرح آقا کریم کی قربت کی وجہ سے کچھ ایسی ہستیاں ہیں جو اولیاء اللہ بن جاتی ہیں, اور 24 گھنٹے ان کی قبور پر بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کی بارش کا نزول ہوتا ہے. اس لیے سرکار نے حکم دیا ہے, مشکاۃ شریف حدیث ہے کہ مومن کی قبر جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے, اس کی زیارت کیا کرو. تو اللہ تعالیٰ کے فضل و رحم کی بارش ہو رہی ہے, ہو سکتا تو چھینٹا تمہارے اوپر بھی پڑ جائے, تمہاری زندگی سنور جائے. اللہ اکبر کبیرہ کبیرہ. کیا شان ہے جن کو سرکار حیدر اقرار کو بھیج کے خود اپنی بارگاہ میں منگائیں اور پھر خود بیعت فرمائیں. اور 63 سال اپنے زاری کا حیات گزاری ہے, کیونکہ محمد کی نسبت بڑی چیز ہے, محمد کی نسبت بڑی چیز ہے, اگر مل جائے یہ دولت بڑی چیز ہے, اگر مل جائے یہ دولت بڑی چیز ہے. اور آپ کا جو دور بچپن ہے اس میں کرامت کا ظہور ہونا شروع ہو گیا. رمضان مبارک میں آپ کی ولادت ہوئی تو آپ کی والدہ ماجدہ بی بی راسیہ فرماتی ہیں, اور آپ کی دائیہ بھی ہیں,
سحری سے افطاری تک سلطان بابو دودھ نہیں پیتے تھے, اور یہی سلسلہ حضور غوث اعظم کا بھی ہے. سبحان اللہ, آپ کی روحانی تربیت سرکار نے حضور غوث اعظم کے حوالے کی ہے. تو حیران ہو گئے کہ یہ بچپن میں جب کرامت کا ظہور ہونا شروع ہو گیا, اور پھر آپ کی والدہ ماجدہ کہتی ہے بیٹے باطنی بیعت بیعت تو ہو چکی ہے لیکن ظاہری بیعت بھی چاہیے. آپ ادرہ راوی کے کنارے چلے ہیں مرشد کی تلاش میں. شاہ حبیب اللہ قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے ملاقات ہوئی, انہوں نے کہا کہ آپ کی منزل اور آگے ہے. انہوں نے دلی میں دہلی جس کہتے ہیں میں سید عبد الرحمٰن گیلانی رحمۃ اللہ کے بارے میں بھیجا, ادھر جا کے آپ ادھر سے فیض ملے گا. ابھی ادھر چلے ہیں تو ادھر سے سید عبد الرحمٰن گیلانی یہ بھی سید ہیں رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنے شہیدوں کو بھیجا, مایا ایک تار پہ حق میری بارگاہ میں آ رہا ہے, جاؤ شایان شان طریقے سے اس کا استقبال کر کے لاؤ. وہ صرف تار بھی نہیں بڑھ کے میرا مطلوب بھی ہے. پھر بیعت کی ان کی سید درمان گلانی کی جانی ہے, اور اس سے پھر جو فیض ملا, پھر جو مرشد کی شان آپ نے بیان کی ہے, کم سے کم میں نے نہیں پڑھا اتنے عظیم شان میں. اور آپ کا سارا بھی عشق ہے, وہ عشق حقیقی ہے, مجازی کی آپ نے بات ہی نہیں کی. کیا بیعت ہوئے تھے اور فیض ملا تو ہاں میرا فرماتے ہیں کہ تن من میرا جانے والے خیال. اور تیسری پشتی آپ کا جو
سلسلہ نسب ہے سری شیر و حسن جاتی ہے لے کر وہ کہیں سرکار نے خود اپنے ہاتھ سے بیعت کیا فرمایا کہ میں میرا مجھے بھی اپنا بیٹا کہا نبی علیہ السلام نے سلطان کو فرمایا. تو پھر حضور روح سے کی ڈبیل گئی نبی علیہ السلام کی روحانی تربیت آپ نے کرنی ہے اور قاضی سلسلہ ہے جیسے حضور روح سے قدیشی ولی ہیں رمضان میں سارا دن دودھ نہیں پیتے اور اسی طرح یہ بھی قدیشی کری سارا دن انہوں نے بھی دودھ نہیں پیا اور آپ بڑے موقعوں پہ بڑی تعریف کی حضور روح سے کی کیونکہ یہ بھی آپ کے پھر روحانی مرشد ہیں. تو سارے کا سارا جو آپ خود فرتے مجھے فیض پہلے مدینے والے محبوب سے ملا پھر حیدر اقرار سے ملا پھر بغداد والے سرکار سے ملا پھر شاہ بید گلا قادری اور پھر سید عبد الرحمان گیلانی سے. لیکن ان میں سے جب بات ہوتی ہے شان بیان کرے تو حضور روح شاہد ان کی شان بیان کرتے ہیں کہ تن من میرا جس
ڈیلے کے ساتھ آپ نے پرانی کی نا وہ ہاتھ میں پکڑا جب میرے پاس ہے جیسے زمین پہ مارا. وہ کہتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جہاں تک وہ مٹی گئی وہ زمین زمین سونا بن گئی. تو آپ نے فرمایا کہ ہمارے ظاہر پر دیکھ کر یہ نہ خیال کرو ہم غریب ہیں. خدا کی قسم اللہ تعالیٰ نے کونین کی دولت اپنے ولیوں کے قدموں کے اوپر نچھاور کر دی, لیکن ہم تو اپنے نانا جان کی سنت کو ادا کرتے ہیں. ہم جو فقر میں رہتے ہیں تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو ادا کر, اس لیے ہم نے فقر اختیار کیا. تو جب بھی آتے کوئی بھی آپ توحید کی دعوت روک دیتے ہیں اور بسم اللہ شریف کا بڑا بھی, کیونکہ یہ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ کوئی بھی وہ کام نیک کام جو بغیر بسم اللہ شریف کے شروع کیا جاتا ہے وہ اگر دورا نام کا مارا جاتا ہے, اور کسی نیک کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنا یہ اس کے کام کے پارا تکمیل تک پہنچنے کی دلیل ہے, اور کسی حرام کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنے سے بندہ شرک کافر ہو جاتا ہے. واضح میں رکھ لیجیے, کیونکہ جو برائی کی نسبت نعوذ باللہ سبحان کی طرف کرتا ہے وہ دارا سام سے باہر نکل جاتا ہے. اگر بندہ کو چوری ڈکیتی شراب بدکاری کرتا ہے اگر کسی نے بسم اللہ پڑھ لی تو اس سے کافر ہو جائے گا, کیونکہ بسم اللہ کا معنی ہے کہ ساتھ اللہ کے نام سے, اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ سبحان ہے, کسی برائی کی نسبت آج طرف نہیں کی جا سکتا. تو آپ نے کہے گئے اپنے مریدان کو کہ اس کے بارے میں پڑھاتا ہے. ایک تو ویسے آپ جنگل میں بیٹھے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, وہ کی ضرب لگایا کرتے تھے. تو ہندوؤں کی ایک برات ہے, میں کہا ہم نے کروڑ جانا ہے, یہ کروڑ پکا ہے ملتان کے پاس ہے, ہم راستہ بھول گئے ہیں, ہمیں کروڑ کا راستہ بتا دو. اللہ والا جب اپنی موج میں ہوتے ہیں تو پھر بیڑے پار ہو جاتے ہیں. ہمارا کروڑ کا راستہ بتا دوں یا توڑ کا بتا دوں؟ سبحان اللہ. انہوں نے کہا توڑ کا بتا دے. نگاہ ولایت کی تو سامنے گھومتے خطرہ تھے, ہندوؤں کی پوری برات کلمہ پڑھ کے مسلمان. پھر آپ نے اس چیز کا پرچار کیا کہ بسم اللہ جوڑ کر کہا. فرمایا کرو کہ والله لا يخذل
القوم الفاسقين. And Allah does not guide the transgressing people. Allah Taala gustaam ko hidayat nahi deta. Aur dusri baat aksar maine dekha hai yaar dekh dekh ke na wo kharboze ko dekh kharboza bhi rang pakadta hai. इनको देखकर हमारे भी मिलत के नजर से नवाफल से रूगर्दानी करते हैं. ये बात याद दिन में डाल लो. सही बहारिश की हदीस है, दूसरी जिल्द है, सफा 963 है. वली जब भी बना है नफली बात से बना है. ये फर्द है, ये तो कर्जा आपने देने देना. सुनते मौका ना अदा ना की तो सरकार नाराज, सरकार नाराज तो तुम्हारी जिंदगी का आने का मकसद ही खत्म हो गया. असल नफा नवाफल से मेरी बात नहीं है, हदीसे कुदसी है. अल्लाह ताला का फरमान है मेरे और आपके प्यारे अल्लाह के आकर रास्ता की जुबान. दूसरी जिल्द है सफा 963 है. बुखारी शरीफ का के देखिए अल्लाह ताला फरमाते हैं याता कर रबो अब्दी इलैया बिन नवाफिल. सुभान अल्लाह जब मेरा बंदा नफली इबादत से मेरा कुर्ब हासिल करता है सुभान अल्लाह तो मैं उसको महबूब बना लेता हूँ. सुभान अल्लाह मैं उसको महबूब बना लेता हूँ. जब वो उसको मैं महबूब बना लेता हूँ फिर उसके ऊपर मैं इतने एहसान करता हूँ. कौन तो सम आहू अल्लाह जी यस्मो बिही. सुभान अल्लाह मैं उसके कान बन जाता हूँ दिल से वो सुनता है. सुभान अल्लाह बाबा सरहुल्ला की यक्सुर बिहा मैं उसकी आंखें बन जाता हूँ जिनसे वो देखता है. सुभान आंखें ये मोनोसेस की हाफ ही नहीं रही. बाबा सरहुल्ला की मैं उसकी आंखें बन जाता हूँ जिनसे देखता है. ऐसे तो नहीं सुल्तान वाले फिर ने हाल चलाती देख लिया कि ये सैयद साहब है, ये इनका नाम है, इस काम के लिए आए. सुभान अल्लाह अब अल्लाह ताला कान से पाक है, आंख से पाक है, हाथ से पाक है, पांव से लेकर मकसद क्या है कि उसके कानों में मेरी ताकत आ जाती है, उसकी आंखों में मेरी ताकत आ जाती है. फरमाया वा यादा हुल लती यर्तुश भी हा मैं उसके हाथ बन जाता हूँ जिनसे वो पकड़ता है. अब देखें अरबी बड़ी फसीह बलीग जबान है. ये हाथ उर्दू में मजक्कर है लेकिन अरबी में मोनस है. वह यादा हुल लती या तुश्बी हा इसकी मोनस की जमीरें आ रही हैं. मैं उसके हाथ बन जानता हूँ जिनसे वो पकड़ता है. मैं कुर्बान जाऊँ शाने बुलाया तेरी अजमत पर. आगे फरमाया वाली जरा हुल लती मैं उसके कदम बन जाता हूँ. ये कदम भी उर्दू में मुजक्कर है, अरबी में ये भी मोनस है. वरी राहुल यमशी भी हा मैं उसके कदम बन जाता हूँ जिनसे वो चलता है. यानी उसके कदमों में मेरी ताकत आ जाती. जिस तरफ कदम उठता है बेड़ा पार. आगे जो वलियों के मुनकर है ना उनके लिए एक अगला फरमान बड़ा सख्त है. मैं वहां इन साला नहीं जो मुझसे वो मांगे, जो मुझसे सवाल करे मुतलक है मुकय्यद नहीं. अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया कि ये मांगे मैं दूंगा, ये मांगे मैं नहीं दूंगा. फरमाया वहां इन साला नहीं जो चीज भी मुझसे मांगे लाउती अन्ना हूं ला ताकि तुम उसी वक्त उसे अता कर दे. उसी वक्त उसे अता कर दे. सुल्तान आरफीन तशरीफ फरमा है तो हिंदुओं का जो सन्यासी थे जिनमें बड़े थे सन्यासी का ग्रोह आया तो आप सुल्तान आरफीन सड़क के ऊपर तशरीफ फरमा है. मैं बड़ा अजीब सा लगा कि बंदा अकेला है सड़क के दरमियान बैठा हुआ है. उन्होंने मजाक किया, कहते हैं कैसे करो आप सड़क के दरमियान बैठे हमें कोई सीधा रास्ता दिखा दो बता दो. आपने हमारा सीधा रास्ता तो एक ही है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह. इतनी बार कहीं सारे सन्यासी कदमों पर गिरे कलमा पढ़ के मुसलमान. क्योंकि आप काबिला जिक्र करते हैं कि जो लम्हा अल्लाह की याद से गफलत में गुजरता है ना वो कुफ्रान नेमत में जाता है. ये यही बात है इमाम आज़म ने फरमाई. इमाम अबू हनीफा नाम आपका था नुमान बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. आपसे किसी ने पूछा ज़ोर आपकी उम्र कितनी है. फरमाया 2 साल.
بندہ حیران ہو گیا دیکھ کر کے اماموں کے امام ہیں، داڑھی بھی سفید ہے، سر بھی سفید ہے. تو فرمایا عمر دو سال فرمایا گھبرا کیوں گئے ہو؟ ویسے تو اس وقت ظاہری طور پر مجھے دنیا میں 60 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا، لیکن ان کو میں اپنی عمر تصور نہیں کرتا، زندگی میں شمار نہیں کرتا سوائے 2 سال. میں وہ 2 سال جو میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام کی صحبت میں گزارے ہیں، لو لسنتان لحلق النمان، اگر وہ 2 سال نہ ملتے تو میں ہلاک ہو جاتا، ایک لمحہ بھی اللہ اور اس کے محبوب کی یاد سے غافل نہیں رہا. آپ کو پتہ ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کی جو والدہ وہ کون تھی؟ سیدنا امام باقر علیہ السلام کی جو بیوی کون تھی؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی پرپوتی ام فروا تھی، وہ بھی صدیقی تھی. اور سب سے پہلے مرزائیوں کو جنہیں اقلیت قرار درایا قومی اسمبلی میں، شامت نورانی رحمت اللہ تعالیٰ، وہ بھی صدیقی تھی. سبحان اللہ، یہ صدیقی فیض آ رہا ہے. اور جس نے سب سے پہلے انڈیا کے جہاز کو گرا دیا، نیست نبود کیا حسن محمود، وہ بھی صدیقی ہے. سبحان اللہ، وہ بھی مارا، یہ صدیقی فیض جا رہا ہے. اللہ اکبر کبیرہ، کیا شان ہے، کیا آن ہے. اسی بارے میں، یہ صدیقی فیض کے بارے میں سلطان عرفی نے بڑی کمال کی بات کی. آپ فرماتے ہیں کہ جو دم غافل محبوب
ہاتھ میں ہاتھ دے کر میں ہندو کے پاس بھی جا سکتا. یہ تماچا ہے بدبختوں کے منہ کے اوپر جو سموتی بغیرت کی بڑی تعریف کرتے ہیں اور اس کی تعریف کرنے کو پاکستان کی ترقی کا نام دیتے ہیں. میں اللہ کے محبوب کا غلام ہوں, میں ہندو کے پاس بھی جا سکتا. مریدن گئے, اس نے جا کے اس ہندو طبیب کو کہا کہ ہمارے شیخ کی طبیعت نساز ہے تو آؤ ذرا دیکھ کے دعائی دے. کہا کہ شیخ نام سلطان میں نہیں جاؤں گا. ہمارا کیوں؟ کہ میرے والد نے مجھے سختی سے منع کیا تھا. یہ جو سلطان باہو ہے جو بھی اس کو دیکھتا ہے اسی وقت مسلمان ہو جاتا ہے. میرے باپ نے مرنے سے پہلے مجھے کہا جہاں مرضی جاؤ لیکن سلطان باہو کے پاس نہ جانا. اس وقت ہندو اللہ والوں کے پاس جان سے روکتے تھے, آج کلمہ پڑھنے والے منکر والیوں کی بات میں جانے سے روکتے ہیں. اب جان آپ نے اب یہ بھی روکتے ہیں. اور یہ عقیدہ پتہ کس کا ہے, کہاں سے ملا ہے؟ یہ ابو جہل کا عقیدہ ہے. اس نے اپنے بیٹے اکرمہ بن ابی جہل سے کہا, اس نے کہا بیٹے بت خانے چلا جانا, شراب خانے چلا جانا, لیکن وہ جو محمد عربی کا در ہے میں ادھر نہ جانا. یہ اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پتہ نہ کر مسلم آپ نے خود واقعہ بتایا پیار فرمایا. میرے باپ نے مجھے منع کہا جہاں مرضی جاؤ شراب خانوں کی محفل میں جاؤ بت خانوں کی محفل میں جاؤ حرام کاری کی محفل, لیکن وہ جو محمد عبداللہ ان کے در پہ نہیں جانا. کہتا میں بڑے سار صبر کرتا رہا, ایک دن میں نے دیکھا میں دیکھوں کیا ہوتا ہے. کہتا میں چلا گیا کاشانہ میں بول سرکار نے دیکھا بس کیا مولا اتنا حسین چہرہ جہنم میں جائے مجھے یہ قبول. بڑا خوبصورت تھا کمان مجھے پتہ مکہ کا موقع ہے آیا. حضور یہ جو پتھر ہے نا اگر پانی پر تیر کر آپ کے پاس آگے میں کلمہ پڑھ لوں گا. وہ تو پہلے سرکار کی نگاہ ہو چکی ہے. سرکار نے حکم دیا پتھر پانی کے اوپر تیرتا تیرتا آیا پھر واپس گیا قدموں پہ گلا کرنا پڑ گیا. یہ ابو جہل کا بھی یہ کیتا تھا اللہ والوں کے پاس نہ جاتا. استغفراللہ. اللہ نبی علیہ السلام نے حکم دیا ہے مشکاش شریف کے حدیث سے آواز الفاظ بیان ہیں مومن کی قبر جنت کی کیاری میں سے ایک کیاری ہے اس کی زیارت کیا کرو. سبحان اللہ. اس کی زیارت کیا کرو. کیا شان ہے کیا ان ہے حضور سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ. آپ کا جو مزار شریف ہے نا وہ پہلے درہ چنار کے کنارے ادھر تعمیر کیا تھا. تین دفعہ ہوا میں ابھی بتاتا ہوں آپ کہاں کہاں سے آپ کو نکال کے پھر آگے لگ جائے گا. تو ایک رحمت نامی بندہ کہتا ہے میں نے ایک اونٹنی چوری کی تو میں گزر رہا تھا سلطان باہو کے مزار کے پاس سے تو پیچھے وہ مالک آگے میں نے دیکھا وہ بڑے سخت میں کہ مجھے انہوں نے جان سے مار دینا. میں نے وہی اونٹنی باندھی اور مزار شریف میں چلا گیا اس کیا حضور مجھے بچا لینا مجھے جان سے مار دیں گے. انہوں نے بھی جب دیکھ لی کہ اونٹنی باندھی اسے کہا یہ اندر گیا مزار کے پہلے اس کو پکڑتے ہیں نا اونٹنی تو مل ہی جائے گی. جب مزار کے اندر گئے تو آپ نظر نہیں آئے وہ رحمت نظر یہ آیا کہ چلو چھوڑو اپنی اونٹنی اونٹنی لینے گئے تو وہ اونٹ بن چکا تھا. تو اس وقت ادھر ہی وہ رحمت کہتا کہ میں نتائب ہو گیا اور سلطان رفیع نے مجھے وقت کا کتب بنا دیا. جب ان مزاروں سے مجھے بچا لیا تو میں تائب ہو گیا کہ یہ قبر میں لیٹا اتنا فیض دے رہا ہے. میں تائب ہو گیا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے وقت کا کتب بنا دیا. یہاں پھر کھڑی شریف کے سلطان نے بھی کمال کیا ہے. عورت ہے کہ مرد ملے درد نہ چھوڑے لال انار پتھر لا
ਕਰੀਏ ਕਾਮ ਵਾਲਾ ਹਾ ਜਬ ਉਹਦਾ ਮਾਨਾ ਸਾਦਕ ਰਹਿਮਤ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਤਕਦੀਰ ਸੁਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਓ ਮੁਜਾਹਦ ਬਣ ਗਏ ਹੋ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਸੱਜੇ ਕੰਨੇ ਥਪਕੀ ਦਿੱਤੀ ਇਹ ਹੱਥ ਵੀ ਇੱਕ ਮਰਦ ਦੇ ਕੰਮ ਦੇ ਹੱਥ ਵੱਜ ਕੇ ਆਇਆ ਵੇ ਕਿ ਮਰਦ ਮਿਲੇ ਦਰਦ ਨਾ ਛੋੜੇ ਸਿੱਖਿਆ ਲੈਣਾ ਇਲਮ ਨੂੰ
خاندان کے کمشنر تھے، مغلیا خاندان میں مصائب تھے، لیکن آپ کبھی بھی کسی حکمران کے در پہ نہیں گئے. اس لیے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کا بڑا واضح فرمانے کی شان ہے، اگر کسی عالم کو حکمران کے در پہ جاتا دیکھ لو تو اس کے ایمان پہ شک کرو. اور تین دفعہ اورنگزیب عالمگیر آپ کے قدموں میں آئے، دو دفعہ جوانی کے عالم میں آپ کی زیارت کرنے آیا ہے، اور ایک دفعہ پھر آپ کی عمر جو ہے وہ 50 سے تجاوز کر چکی تھی، دہلی کی جامعہ مسجد میں آپ جمعہ پڑھنے گئے ہیں، تو سب سے آخری صف میں بیٹھ کے جمعہ پڑھا. جب جمعہ مکمل ہوا تو آپ نے لوگوں کے دلوں کے اوپر اپنی نگاہ ڈالی تو ان کے اوپر وجد علی کفیر تاری ہوئی، وجد تاری ہوئی سوائے تیر بندوں کے، ایک اورنگزیب، ایک دلی کا جو غازی تھا، تیسرا جو امام مسجد تھا، ان پہ وجد علی کفیر تاری نہیں ہوئی، باقی ساری جتنے ہزاروں لوگ تھے ان کے اوپر وجد علی کفیر تاری ہوئی. جب اورنگزیب عالمگیر باہر نکلا نا، ان نے سلطان باہو رنگل کو پہچان لیا، کیونکہ دو دفعہ جوانی میں دیدار کر چکا تھا. اس کے حضور ساری یہ جتنی مخلوق تھی ان کی طرف آپ نے توجہ فرمائی، وجدانی کفیت تاری ہو گئی، ہم تین بندے محروم رہ گئے، میں بھی اور قاضی بھی اور امام صاحب بھی. فرمایا تمہارے پاس دنیا ہے اور اس کا غرور ہے، تو جہاں غرور ہوتا ہے وہاں تاثیر نہیں ہوتا، جہاں غرور ہوتا ہے وہاں تاثیر ہے. تیرے پاس سلطنت کا غرور ہے، قاضی کے پاس اپنے مرتبے اور علم کا غرور ہے، اور امام صاحب کو یہ غرور ہے کہ وہ اورنگزیب عالمگیر کے امام ہیں، لیکن منت سماجت کی پھر نگاہ ولایت کی تو ان پر بھی وجدانی کفیل تاری ہوئی. اور آپ اکثر فرمایا کرتے تھے کہ نام پہلے وہ گنڈا سنگھ اور ٹنڈا سنگھ دونوں بھائی تھے،
ان کے قبضے میں یہ سارا سلسلہ آ گیا، یہ مسلم بن کے ملتان کے۔ تو آپ کے پوتے، آپ نے چار شادیاں کی ہیں سلطان باہو نے رحمتہ اللہ، آپ کی آٹھ بیٹے تھے اور ایک ہی بیٹی تھی، اور آپ کے بڑے بیٹے سلطان ولی محمد وہی آپ کے جانشین بنے، ان کے بیٹے سلطان محمد حسین تھے اس وقت۔ جب انہوں نے دیکھا گنڈا سنگھ اور جنڈا سنگھ نے قبضہ کر لیا ہے تو وہ ہجرت کر کے وہاں سے، آپ کے کچھ مرید ہیں کچھ خلفاء تھے۔ 1180 ہجری میں جب دریا چناب کا پانی ادھر آ گیا، کلا مسمار ہو گیا، مرید ہیں کو پریشانی ہوئی کہ یہاں سے ان کو نکالیں اور کہیں اور جا کے دفن کریں، باقی تمام قبور سے مل گئے جس میں انور لیکن سلطان باہو رحمۃ اللہ کا جس میں انور ملا، مرید نے رونا شروع کر دیا، ہمارا کہ رونا دونا بند کرو، کل جو میرے جسم کو عطر لگانے قابل ہوگا کل وہ بندہ آئے گا تو پھر میرا تابوت مل جائے گا، اور اس وقت تک دریا کا پانی میری قبر کے قریب نہیں آ سکے۔ بزر کہتے صبح ہم گئے تو دیکھا ایک سفید برقعہ پوش انسان آیا، جو ہی گیا تو آپ کا صندوق مل گیا۔ جب صندوق کو حویلی طرف جایا گیا کرنے کے لیے، پتہ کہ ہم نے دیکھا تو سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالیٰ کی داڑھی مبارک سے پانی کے حسن کے تازہ قطرے گر رہے تھے، اور یہ اتنی خوشبو تھی کہ میلوں تک خوشبو پھیل گئی، اور یہاں پھر حویلی میں ہم نے آپ کو آپ کے صندوق کو دفن کیا، اور 157 سال ادھر ہی رہے، پھر ادھر بھی دریا چناب کا پانی جو جب آ گیا تو پھر اس وقت آپ کے جو گدی نشین تھے وہ سلطان نور محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ تھے، انہوں نے وہاں سے 1336 ہجری کی بات ہے، یہ تیسرا باب کا جس میں نمبر منتقل ہوا ہے، 1336 ہجری میں جہاں اب محل شریف بنا ہے، پھر یہاں آپ کو لایا گیا، اور مادہ کی اتنی خوشبو تیز تھی کہ بعض لوگوں کے لباس پھٹ گئے، اور 10 محرم سے پہلے پہلے یہاں محل شریف میں آپ کو 1336 ہجری میں یہاں دفن کیا گیا، اور آج بھی آپ کا مزار جو ہے وہ لوگوں کی امارت گاہ ہے، زائرین کے لیے سکون کی جگہ ہے، اگر کوئی عجیب آتا ہے تو شکیل بن جاتا ہے، اگر کوئی مایوس آتا ہے تو اسے آس مل جاتی ہے، گناہ گار آتا ہے نیکو کار بن جاتا ہے، اگر کوئی شکی آتا ہے تو سعید بن جاتا ہے۔ آج بھی جا کر دیکھیں کہ ان کے مزار کے اوپر کتنی رونق رکی ہوئی ہے، اور فیض بھی جو ہے خلق خدا کو۔ تو سابق زید شام یہ آیا مقصہ جو میں نے اپنے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، یہ 11-12 سورہ التوبہ کی آیت نمبر 119 ہے۔ آپ نے اپنی ڈگر نہیں چھوڑنی، میں نے بڑی دفعہ کہا ہے 1:20 پہ خطاب شروع ہو جاتا ہے تشریف لے آیا کرے، آپ نے اس وقت آنا تھا جب میں نے تقریر ختم کر دی۔ میری ملت کے نوجوانوں، اگر صرف نماز ہی پڑھنی ہوتی پھر ظہر کی نماز ہی کافی تھی، پھر جمعے کی ضرورت کیا تھی؟ آخر اس کا کوئی تقاضا ہے، اس کی کوئی فضیلت ہے تو اس کی جمعے کو فرض کیا گیا کہ 6 دن آپ بڑا کچھ کرتے ہیں، بڑی کمائی کرتے ہیں، تو 1 دن 1 گھنٹہ اللہ اس کے محبوب کو دے سکتے، پھر نصیب کہی ہے قرآن مقدس کی سورہ جمعہ پڑھ کے دیکھیں، جو جب جمعہ کی اذان ہو جائے تو اب کاروبار تمہارے اوپر حرام ہو جاتے ہیں، وزر البئی حکم ہے چھوڑ دو ان کو، فس او لا ذکر اللہ، اور رن کرتے ہوئے دوڑتے ہوئے اللہ کے ذکر کی طرف آؤ، جب نماز پڑھ لو جمعہ ادا کرو پھر فن تشرو، پھر پھیل جاؤ زمین میں، وقت ہو بن فضل اللہ، پھر اللہ کا فضل تلاش کرو۔ تو یہ 11-12 سورہ توبہ کیا تھا، مجھے 120 میں تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، بڑے کمال کے الفاظ کے کہ یا ایہا الذین آمنوا، اگر کسی کو گاؤں کا چودھری کہہ رہا تو ایمان والا ہے، تو وہ پھولے نہیں سمجھتا، مجھے جو سب کہتے ہیں ایمان والا ہے، کسی کو کوئی تھانے دار کہتے ہیں یہ بڑا ایماندار ہے، بندہ خوش ہو جاتا ہے، کسی کو کوئی وزیر کوئی امیر کو مشیر کہتے ہیں خوش ہو جاتا ہے، تمہیں کوئی دنیا کا وزیر یا امیر
یا بادشاہ نہیں کہہ رہا، بادشاہوں کا بادشاہ رب مصطفیٰ فرما رہے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو. اور ایک دفعہ نہیں فرمایا، دو دفعہ نہیں فرمایا، 88 دفعہ فرمایا. اور یہ جو لقب تھا، یہ سابقہ انبیاء کا تھا، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ روح اللہ تک جب اللہ نے بلایا کسی نبی کو، یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو. جب اپنے محبوب کی باری آئی تو اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ بھی اپنے محبوب کے لقب سے یاد نہیں فرمایا، کیونکہ باقی مقتدی ہیں، آپ امام ہیں، آپ سرور انبیاء ہیں، شہنشاہ انبیاء ہیں، خطیب الانبیاء ہیں، سردار الانبیاء ہیں، تاجدار الانبیاء ہیں. جو صاحب کا انبیاء کا لقب تھا، اپنے محبوب کے غلاموں کو تر فرما دیا. یا ایھا الذین آمنوا، اے بلیورز، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، فیر اللہ، بپائز بد اللہ، ڈرو اللہ سے، متقی بن جاؤ. جب دو سرٹیفکیٹ دے دیے نا، ایمان کا بھی اور تقوی کا بھی، پھر فرمایا وَكُونُوا مَصَّادِقِينَ اینڈ بی وِد دی ٹرو ونز اینڈ سٹینڈ وِد دی ٹروتھ فل. اب میں حکم دیتا ہوں، ولیوں کے پاس چلے جاؤ، ان کی صحبت میں چلے جاؤ، ان کے پاس بیٹھ جاؤ. جب دو نقطے ملتے ہیں، ولیوں کے پاس وہی جائے گا جس کے سینے میں رتی ایمان کی ہوگی، کیونکہ نصے قرآن ہے. پہلے ایمان کا سرٹیفکیٹ دیا، پھر تقوی کا دیا، پھر فرمایا وَكُونُوا مَصَّادِقِينَ. یا اللہ، یہ بات بڑی عجیب ہے، ہمیں ایمان کا سرٹیفکیٹ دے دیا، تقوی کا، پھر ولی کے پاس بھیجا. فرمایا ہاں، سورہ سوال پڑھ کے دیکھیے، 23واں پارہ ہے، نمبر 82-83، اس کا جواب مل جائے گا. جب اللہ سبحانہ نے سلطان اس کو شیطان کو لائن قرار دے دیا نا، نکال دیا جنا سے، کہتا عرض کرتا ہے مولا مجھے قیامت تک مہلت بھی دے دے اور طاقت بھی دے دے، میں قربان جاؤں اللہ تعالیٰ کی عظمت پر. میں جا تمہیں قیامت تک میں مہلت بھی دیتا ہوں، طاقت بھی دیتا ہوں، کیا کرے گا؟ 82 نمبر آتا، کہتا اللہ کی قسم کہی اس نے، کہتا قال فبعزتک لأغوینہم اجمعین، یا اللہ تیری عزت جو ہے قسم سب کو گمراہ کروں گا. تو 83 نمبر آیت میں کہتا ہے الا عبادک منہم المخلصین، یا اللہ تیرے ولی پہ میرا زور ہے. اب جواب ملا نا، کیوں ولی کے پاس اللہ تعالیٰ بھیج رہا ہے؟ کیونکہ جس پاس دنیا کا مال و دولت ہے، اس نے یا بینک میں رکھنا ہے یا گھر میں کوئی باڈی گارڈ رکھنی ہے. تو شیطان نہ سونا لوٹتا ہے، نہ چاندی لوٹتا ہے، نہ روپیہ پیسہ لوٹتا ہے، نہ مال مویشی لوٹتا ہے. یہ دو خزانے لوٹتا ہے، ایمان کا خزانہ خزانہ لوٹتا ہے، تقوی کا خزانہ لوٹتا ہے. میں نے تمہیں ایمان کا خزانہ دے دیا، تقوی کا خزانہ دے دیا، اب اس کی حفاظت کرنی ہے تو اللہ والوں کے ہاتھ میں ہاتھ دے دو، تمہارا ایمان بھی بچ جائے گا، تقوی بھی بچ جائے. اس لیے فرمایا وَكُونُوا مَصَّادِقِينَ اینڈ بی وِد دی ٹرو ونز اینڈ سٹینڈ وِد دی ٹروتھ فل. جاؤ جو میرے نیک بندے صالحین ہیں، ان کے دامن سے لپٹ جاؤ، کہ کوئی شیطان کا زور ان پہ. اور یہ جو آج سلطان باہو رحمۃ اللہ، یہ باہو جو ہے وہ ہاف کولڈ ہے، با کمن ہوتا ہے ساتھ، ہوں اللہ کے ساتھ یا جس کے ساتھ اللہ ہو، بڑا کمال کا نام رکھا ہے والدین نے. اور آپ بڑی تعریف کیا کرتے سلطان باہو اپنے والدین کی، تو مجھے نام بھی بڑا عظیم دیا ہے، کیونکہ فیس از انڈیکس آف مائنڈ، نیم از انڈیکس آف پرسنالٹی، لو از سائن آف کائنڈ، پلیئر از سائن آف پرسپیکٹیو. انسان کا جو چہرہ ہے، اس کے دماغ کا ترجمان ہوتا ہے، اس کا نام اس کی شخصیت کی ترجمانی کرتا ہے. اور محبت مہربانی کی علامت ہے، اور خوشی خوشحالی کی ضمانت ہوتی ہے. یہ غیر مسلم فکر کو تو اب ہوش آئی ہے، ہمارے آقا نے سب کو پہلے بتا دیا. تو یہ بھائی سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے، میں نے آپ کا واقعہ بیان کیا کہ ساری عمر کسی حاکم کے دروازے پہ نہیں گئے، اللہ والد آپ کے کمشنر ملتان تھے، اس لیے نہیں گئے. فرمایا کہ جب عالم جاتا ہے نا حاکم کے دروازے پر، امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ اس کے ایمان پہ شک کرنا شروع کر دو. یہ کیوں جائے؟ وہ بھائی دو دفعہ اورنگزیب عالمگیر آپ کی جوانی میں آپ کا انتظار کرنے آیا، کہ ایک دفعہ آپ جب 50 سال سے عمر زیادہ دہلی کی جامع مسجد میں آپ کی جمعہ پڑھنے کے ادھر آیا، تو آپ نے جمعہ پڑھنے کے بعد جب دیکھا نا، تو تمام حاضرین کے دل میں فجدانی کیفیت پیدا ہوگی، بادشاہ کو کچھ نہ ہوا، باہر نکل اس نے پہچانا کہ حضور ہمارا کیا قصور ہے. میں تیرے پاس دنیا اس کا غرور ہے، اور جہاں غرور ہوتا ہے وہاں تسلیم نہیں ہوتی.
تو یہ پیغام ہے سلطان بہو رحمۃ اللہ تعالیٰ کا. نام تو زندہ، کردار بھی زندہ کرنا چاہیے. آج اللہ کے گھر میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کے گھر میں میں قائم کرنا، یا اللہ آج کے بعد ہم تکبر اور غرور نہیں کریں گے، کیونکہ جہاں غرور ہوتا ہے وہاں تصحیح نہیں ہوتی، جو ٹہنی جھک جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو نواز دیتے ہیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ.